راز خدا ملا اے منکر حسین بتا تجھ کو کیا اللهم صل على محمد وآل محمد درود ماشاءاللہ
تو بھی خلوص دل سے ذرا تاریخ صحابہ پر کے تو دے تو بھی خلوص دل سے ذرا تاریخ صحابہ پر کے تو دے بزم نبی میں تجھ کو ملیں گے ارے بزم نبی میں تجھ کو ملیں گے ہسٹری چیٹر لے کر اپنے ہاتھوں میں فتووں کے میٹر بھرے بھرے صلوات علی محمد و آل محمد اللهم صل على محمد و آل محمد کم سلمانو نہ تم اب تک علی کا مرتبہ جانے مسلمانو قدم نہ دے علی پر کر بڑا ہے جا رہا ہوں میں قدم نہ دے Maria